السلام علیکم، میں ہوں محمد کاشف الرحمان فارماسسٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں فارماسسٹ کلینک چینل۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور فالو کر لیں۔ پھر آج کے نیو ٹاپک نیو میڈیسن پر بات کرتے ہیں۔ فینیرامائے ایک اینٹی ہسٹامائے دوا ہے جو الرجی سے وابستہ علامات کو دور کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے، جیسے چھینک، خارش، پانی بھری آنکھیں اور ناک بہنا۔ یہ دوائیوں کی ایک کلاس سے تعلق رکھتی ہے جسے پہلی نسل کی اینٹی ہسٹامائز کہا جاتا ہے۔ فینیرامائے کے بارے میں کچھ اہم نکات یہ ہیں: ایک، عمل کا طریقہ کار۔ فینیرامائے ہسٹامائے کے اثرات کو روک کر کام کرتا ہے، جو کہ الرجی کے رد عمل کے دوران جسم سے خارج ہونے والا کیمیکل ہے۔ ہسٹامے کو روک کر فینیرامائے الرجی کی علامات کو کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ دو، استعمال۔ فینیرامائے بنیادی طور پر مختلف الرجک حالات کے علاج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، بشمول گھاس بخار، الرجک رائنائٹس، چھپاکی ارٹیکریا اور الرجک آشوب چشم۔ اس کا استعمال کیڑے کے کاٹنے یا ڈنگ سے منسلک خارش کا انتظام کرنے کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے۔ تین، فارمولیشن۔ فینیرامائے مختلف فارمولیشنوں میں دستیاب ہے، بشمول زبانی گولیاں، کیپسول اور نظامی استعمال کے لیے شربت۔ یہ جلد کی خارش کو دور کرنے کے لیے مقامی استعمال کے لیے ٹاپیکل کریم یا مرہم میں بھی پایا جا سکتا ہے۔ چار، احتیاطی تدابیر۔ فینیرامائے لینے سے پہلے صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ور سے مشورہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ سب کے لیے موزوں نہیں ہو سکتا۔ بعض طبی حالات کے حامل افراد، جیسے تنگ زاویہ گلوکوما، پیشاب کی روک تھام، بڑھا ہوا پروسٹیٹ، احتیاط کے ساتھ فینیرامائے کا استعمال کریں۔ یہ دوسری دوائیوں کے ساتھ بھی تعامل کر سکتا ہے، اس لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر کو کسی بھی دوسری دوائیوں کے بارے میں بتائیں جو آپ لے رہے ہیں۔ پانچ، ضمنی اثرات۔ فینیرامائے کے عام ضمنی اثرات میں غنودگی، خشک منہ، دھندلا پن، قبض اور پیشاب کی روک تھام شامل ہو سکتی ہے۔ یہ ضمنی اثرات نئی اینٹی ہسٹامائز کے مقابلے پہلی نسل کی اینٹی ہسٹامائز جیسے فینیرامائے کے ساتھ زیادہ عام ہیں۔ 6، خوراک۔ فینیرامائے کی خوراک عمر، علاج کی حالت اور انفرادی رد عمل جیسے عوامل کی بنیاد پر مختلف ہو سکتی ہے۔ آپ کے ہیلتھ کیئر پروفیشنل کی طرف سے فراہم کردہ تجویز کردہ خوراک پیکیجنگ پر دی گئی ہدایات پر عمل کرنا ضروری ہے۔ 7، تعاملات۔ فینیرامائے دیگر سکون بخش ادویات جیسے بینزودیازپائنز، اوپس اور الکحل کے ساتھ تعامل کر سکتی ہے، جس سے غنودگی اور مرکزی اعصابی نظام کے افسردگی میں اضافہ ہوتا ہے۔ فینیرامائے کو ایسے مادوں کے ساتھ ملاتے وقت اس سے بچنا یا احتیاط کرنا ضروری ہے۔ ہمیشہ کی طرح فینیرامائے یا کسی دوسری دوائی کے استعمال سے متعلق مخصوص معلومات اور رہنمائی کے لیے صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ورانہ فارماسسٹ سے مشورہ کرنا ضروری ہے۔ فینیرامائے کی مناسب خوراک عمر، علاج کی حالت اور انفرادی رد عمل جیسے عوامل کی بنیاد پر مختلف ہو سکتی ہے۔ فینیرامائے کی خوراک کے لیے مندرجہ ذیل عمومی ہدایات ہیں۔ 1، بالغوں کے لیے فینیرامائے کی عام تجویز کردہ زبانی خوراک ہر 4 سے 6 گھنٹے میں 25 سے 50 ملی گرام ہے، جو روزانہ کی کل خوراک 150 ملی گرام سے زیادہ نہیں ہے۔ 2، بچے۔ 6 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ور کی رہنمائی کے بغیر فینیرامائے کی سفارش نہیں کی جاتی ہے۔ 6 سے 12 سال کی عمر کے بچوں کے لیے معمول کی زبانی خوراک ہر 4 سے 6 گھنٹے میں 12.5 سے 25 ملی گرام ہوتی ہے، جو 75 ملی گرام کی کل روزانہ خوراک سے زیادہ نہیں ہوتی۔ یہ نوٹ کرنا ضروری ہے کہ خوراک کے یہ رہنما اصول عمومی سفارشات ہیں اور آپ کے استعمال کردہ مخصوص پروڈکٹ فارمولیشن کی بنیاد پر مختلف ہو سکتے ہیں۔ اپنے انفرادی حالات کی بنیاد پر خوراک کی درست ہدایات کے لیے ہمیشہ ہیلتھ کیئر پروفیشنل فارماسسٹ سے مشورہ کریں۔ مزید برآں، یہ بات قابل ذکر ہے کہ فینیرامائے دیگر فعال اجزاء کے ساتھ مرکب مصنوعات میں دستیاب ہو سکتی ہے، جیسے کہ ڈیکنسٹنٹ درد کو کم کرنے والے۔ ان صورتوں میں مصنوعات کی لیبلنگ کو احتیاط سے پڑھنا اور ہر ایک جزو کے لیے تجویز کردہ خوراک کی ہدایات پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ یاد رکھیں، یہ معلومات طبی مشورے کا متبادل نہیں ہے۔ اپنی مخصوص ضروریات کی بنیاد پر ذاتی خوراک کی ہدایات اور سفارشات کے لیے ہمیشہ صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ورانہ فارماسسٹ سے مشورہ کرنے کی سفارش کی جاتی ہے۔